पहरे की रात गुजर गई, अब्बास के पहरे की रात गुजरी, अदाकारों ज़ैनब के पहरों की बारी आ गई। अदाकारों सुनोगे ना तुम्हें मालूम है अब्बास पहरे देता था। अब्बास के पास बाबा अली की जुल्फ़िकार जैसी तलवार होती थी। अज़ादारों अब्बास की पहर ज़ैनब के पहरों की रात आ गई। जब पहर के बाजुओं में रस्सियाँ, अकबर को रोने आए हो ना, अकबर सुनने आए हो। सुनोगे अकबर कौन था? जब रसूलुल्लाह ताइफ तबलीग करने गए और ताइफ में लोगों ने शबीहे पैगंबर को नहीं, खुद पैगंबर को पत्थर मारे। मक्के के चंद बगैरतों ने बच्चों को पत्थर दिए कि मोहम्मद को पत्थर मारो। तो एक शख्स था उर्वा इब्ने मसूद सकफी, वो शख्स है जो मोहम्मद के आगे यूं सीना तान के खड़ा हो गया। जो पत्थर आता था ये अपने सीने पे लेता था। ये उर्वा सकफी वही है, ये वही उर्वा सकफी है जो हुदैबिया में सालिस था। सुनो अज़ादारों, इस उर्वा सकफी का दो बेटे थे, एक इब्ने अबी उबैदा, एक इब्ने बर्रा। उबैदा का बेटा था मुख्तार सकफी और अब इब्ने बर्रा सकफी की दो बेटियां थी। एक का नाम था, अज़ादारों सर पे मातम करके सुनो, एक का नाम था कासिम की माँ फरवा और एक का नाम था अकबर की माँ लैला। हाँ, उर्वा ने कहा, मौला को खत लिखा, कहने लगा और उर्वा कहने लगा मौला एक चाहत है कि मेरी एक बेटी अपनी बहू कबूल करो। मौला ने जवाब दिया, मौला ने कहा इब्ने मर्रा, ऐ उर्वा तेरी तकदीर में लैलतुल कद्र ने अपनी तेरी दोनों बेटियों को अपनी बहू लिखा है। ये फरमाई हसन के घर लैला आई, जनाबे मौला हुसैन के घर ये लैला आई ना, लैला के घर पैदा हुआ अकबर। हाय सुनोगे अज़ादारों, ये अकबर कौन है? ये अकबर जब सोया होता था उम्मे लैला फरमाती है हुसैन आते थे सोए अकबर के होंठों पे होंठ रख के प्यार करने लग जाते थे। मैं पूछती थी मौला आपको नींद नहीं आती? मौला कहते थे मैं क्या करूं, अकबर की जवानी सोने नहीं देती। तो मौला छुपके क्यों प्यार करते हैं? मौला कहते थे लैला तुम्हें लगता है मैं अकबर को छुपके प्यार करता हूँ, मैं छुपके प्यार ही नहीं करता, मैं अकबर के होठों पे होंठ रख के देखता हूँ कहीं अकबर को प्यास तो नहीं लगी, कहीं अकबर को प्यास तो नहीं लगी। सुनोगे अज़ादारों, ये अकबर वो अकबर है, ये अकबर वो अकबर है जिसे ज़ैनब चेहरे पे नकाब डाल के पालती रही। सुनोगे ये शबीहे पैगंबर हुसैन ने दुआओं में मांगा था, कहा था मौला मुझे एक ऐसा बेटा अता कर जो बिल्कुल मेरे बाबा मोहम्मद जैसा हो। सुनोगे अज़ादारों, ये अकबर है।
یہ اکبر جب مدینے میں چلتا تھا تو مدینے کی گلیاں چاندی کی طرح چمکتی تھی. یہی وجہ تھی یہ نقابوں میں پلتا رہا. ہر سال زینب اکبر کے چہرے پہ ایک نقاب کا اضافہ کر دیتی تھی. سنو گے عزادارو، اس اکبر کے چہرے پہ جب 18 نقاب ہو گئے، 18 برس کا کریل جوان اکبر، لیلا کی امیدوں کا واحد سامان اکبر، نبی محمد کے چہرے کی پہچان اکبر. سنو گے عزادارو، رسالت کی مکمل برہان اکبر. سنو گے عزادارو، یہ اکبر آ گیا حسین کے ساتھ کربلا میں. یہ ساری رات اکبر ودے مانگتا رہا. 7 ودے ہیں اکبر کے خیموں میں سے. ہو سکے اگر ہو سکا 1 یا 2 ودے سناؤں گا تمہیں، اس سے زیادہ کی ہمت نہیں ہے. سب سے پہلے اکبر گیا ماں لیلا کے پاس، جا کے کہتا ہے اماں، لیلا کا اماں نام سننا تھا، لیلا کی دھاریں نکل گئی. او میرا اکبر، 18 سال میں تو نے کبھی اماں نہیں کہا، آج تو موت کی اجازت مانگنے آیا ہے. آج مجھے اماں کہہ کے خوش کر رہے ہو. میں تمہیں اجازت دینے والی کون ہوتی ہوں؟ جاؤ اس کے پاس جو تمہاری ماں ہے، مانگو اجازت. اب اکبر گیا بابا حسین کے پاس، اجازت لینے گیا اکبر. سنو گے، جا کے اکبر کھڑا ہو گیا بابا شبیر کے آگے، آنکھیں جھکائے. بابا شبیر کے قدموں میں آنکھوں کو جھکائے کھڑا ہے اکبر. شبیر سمجھ گئے کہ اب اکبر اجازت لینے آیا ہے. یہ وہی اکبر ہے جو صبح چچا عباس سے کہہ رہا تھا کہ چچا عباس، پہلے میں جاؤں گا، اگر تو گیا تو میرے بابا حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی، میں جاؤں گا. اب یہ اکبر آ گیا اجازت لینے. حسین نے دیکھ لیا کہ اکبر اجازت لینے آیا ہے. اب حسین نے اکبر سے کہا، اکبر بھلا اگر تیرا بھی کوئی تجھ جیسا بیٹا ہوتا، میں تجھ سے پوچھتا اکبر کو اجازت کیسے دی جاتی ہے. اکبر سمجھ گیا. اب اکبر نے ایک عجیب رنگ اختیار کیا. اکبر آ گیا خیموں میں، جس نے پالا تھا اس کے پاس. اکبر کے قدموں کی چاپ سے سجاد رشی سے اٹھا، اکبر کے گھٹنوں کو ہاتھ لگایا سجاد نے. اکبر سے سجاد کہنے لگا، کیا ہمارے بابا حسین میں یہ وقت آ گیا کہ ہم شبیہ پیغمبر اجازت لینے آ گیا؟ اکبر بتا، تیرے سوا کوئی نہیں بچا. اب اکبر آیا، پھوپھی اماں کے سامنے کھڑا ہوا. پھوپھی اماں سے کہا، پھوپھی اماں، ماں کے پاس گیا، ماں نے تیرے پاس بھیج دیا. بابا کے پاس گیا، بابا نے کہا سارے حق زینب کے ہیں، میں تیرے پاس آ رہا تھا. سجاد سے ہاتھ میرے مس ہوئے. سجاد نے میرے گھٹنوں کو پکڑ کے کہا، بلا شبیہ پیغمبر جیسے بھی اب اجازت مانگنے آئیں گے. کیا بابا حسین پہ یہ وقت آ گیا؟ پھوپھی اماں بتا تو صحیح، میں نے تجھ سے
کبھی 18 سالوں میں کچھ مانگا ہے؟ زینب نے کہا تھا بیٹا نہ، کبھی نہیں مانگا۔ وہ اکبر کہتا ہے اماں میں اب مانگنے آیا ہوں۔ زینب سمجھ گئی یہ جو 18 سال نہ مانگنے والا ہم شکل محمد بیٹا اب اجازت مانگنے آیا ہے۔ اب زینب نے بابا علی والا جلال دکھایا، کہا زینب نے کہ اکبر میں نے تجھے 18 پردوں میں پالا ہے، میں تیری ماں زینب ہوں، نہیں دیتی اجازت تجھے، بھلا تجھ جیسوں کو بھی اجازت دی جاتی ہے۔ اکبر تھا نا جس گود میں پلا تھا، اس گود کو جانتا تھا۔ اب اکبر نے دیکھنا میری طرف، اب اکبر نے سر رکھ دیا زینب کی گود میں، کہنے لگا دیکھ اماں بتا میں کس کا بیٹا ہوں۔ عظیم بات کر دی اکبر نے۔ زینب نے کہا تو میرے بھیا حسین کا بیٹا ہے۔ اب ایک اور عجیب بات کی، کہا پھوپھی اماں خیمے کے دروازے کے باہر دیکھ، وہ جو کھڑا رو رہا ہے وہ کس کا بیٹا ہے؟ سارے نکل گئی زینب کی، کہا فاطمہ کا بیٹا۔ اب اکبر نے کہا او مالیا اپنا بیٹا اپنی بازارہ کے بیٹے پر آج قربان کر دے۔ سنو گے اکبر کو کس رنگ میں اجازت ملی؟ زینب خاموش ہو گئی، آنکھوں ہی آنکھوں میں اکبر کو اجازت دے دی۔ سنو گے اکبر سوار ہوا زین پر۔ اب جو اکبر زین پہ سوار ہوا، اب اکبر کے سر کا بوسہ لیا، اکبر کے ہونٹوں کا بوسہ لیا، اکبر کے ہاتھوں کا بوسہ لیا۔ اب حسین نے اکبر کی سواری کو تھپکی دی، اب اکبر چلا میدان کی جانب۔ ہائے سنو گے عزادارو، بڑا مشکل وقت ہے حسین پہ۔ وہ وقت ہے جب سارا دن حسین لاشیں اٹھاتا رہا۔ سنو گے عزادارو، سارا دن حسین لاشیں اٹھاتا رہا۔ جب اکبر مارا گیا تھا نا تو حسین کی مدد کو جبرائیل آیا تھا، عباس کا روپ دھار کے حسین کے کندھوں پہ پیچھے سے جبرائیل نے ہاتھ رکھے تھے۔ حسین سمجھ گئے کہ یہ عباس کا روپ دھار کے آیا ہے۔ حسین نے تڑپ کے کہا تھا جبرائیل میرا بابا تیرا استاد ہے، میں تجھے جانتا ہوں، یہ عباس کا روپ ختم کر، کہیں میری سکینہ عباس کو دیکھ کے خیموں سے باہر نہ نکل آئے۔ یہ کہنے والا حسین اکبر کے پیچھے دوڑ رہا ہے، اکبر کی سواری میدان میں دوڑ رہی ہے، اکبر کے پیچھے پیچھے حسین دوڑ رہا ہے، اکبر حملے کر رہا ہے، اکبر کے پیچھے پیچھے حسین دوڑ رہا ہے کہ ایک دم ایک منظر کائنات نے دیکھا۔ اکبر کی سواری کے آگے کوئی کالے برقعے والی آ گئی۔ اس کالے برقعے والی کے پہلو پہ ہاتھ تھا، اکبر کی سواری کو رکنے کا اشارہ کیا، اکبر رک گیا، کہنے لگی او میرے پوتے اکبر، او میرے بابا کے ہم شکل اکبر رک جا، دیکھ تو صحیح تیرے پیچھے دوڑ دوڑ کے میرا حسین۔ اب جو اکبر نے پیچھے دیکھا، گھوڑوں کے سموں میں حسین دو زانو ہو کے بیٹھ رہا ہے۔ اکبر سواری سے نیچے اترا،
बाबा शबीर को गले लगाया, दोबारा जाने की मौत की इजाजत मांगी। बाबा ने एक शर्त में इजाजत दी कि अकबर जा मैदान की जानब, मगर रुख मेरी तरफ रख। अकबर जा तू मैदान में, अकबर का चेहरा बाबा की तरफ। अकबर मैदान में जा रहा है, जालिमों ने मौके से फायदा उठाया, कहीं से तलवार पहलू से देखा करो। जो होंठ बचपन में मेरे होंठों पे रखा करते थे, वो होंठ मेरे होंठों पे रखो। अकबर का कहना था, हुसैन ने अपनी जुबान अकबर के पहन में डाली, अकबर की चीखें निकल गई। कहा बाबा जुबान निकाल ले, तेरा दहन तो मुझसे भी ज्यादा सूखा हुआ है। अब आ गई, सुनोगे, अकबर की दादी हुसैन की माँ आ गई। हुसैन के कंधों पे हाथ रखे, कहा हुसैन तू अकबर के सीने से पर्ची निकाल, मैं नारे अली करती हूँ। इधर सहरा ने कहा नारे अली, उधर हुसैन ने पर्ची की अली में जो हाथ डाल के पर्ची को खींचा, पर्ची में शबीर पैगंबर का कलेजा उलझा हुआ था। जो पर्ची बाहर निकली, खून का फवारा निकला, अकबर का कलेजा पर्ची के साथ हवा में आ गया। हुसैन ने अकबर से कहा, अकबर थोड़ा इंतजार कर, मुझे तुझे खैमे में लेके जाना है। अकबर न जाने किस तरह हुसैन अकबर को खैमों में लाए। बीबियों ने हल्का बता के मातम शुरू किया। मातम करो ना, क्यों नहीं करते मातम? लैला तुम्हें देख रही है, फरवा देख रही है, अकबर की माँ ज़ैनब आलिया देख रही है। अब बीबियों ने मातम किया। एक बेटी जिसका नाम ज़ैनब आलिया है, वो अकबर के लाशे पे नहीं आई। सकीना ने पूछा, अरे अम्मा आलिया, तू अकबर से नाराज है, तू लाशे पे नहीं आई? कहती नाराज नहीं हो, पहले इस ज़ईफ को जाने दो जो अकबर के लाशे पे पूरा शख्स मातम कर रहा है। ये चला जाए तो मैं आती हूँ। सकीना की दाढ़ी निकल गई, कहने लगी अम्मा ये ज़ईफ नहीं, ये मेरा बाबा है। हुसैन पूरा हो गया। सुनोगे, एक और बीबी थी जो खैमे की दीवारों में सर मारती थी, अकबर की माँ लैला। सुनोगे, लैला ने मौला हुसैन से कहा, इन बीबियों को खैमों में भेजो, मैंने मन्नत पूरी करनी है। हुसैन ने हुक्म दिया, बीबियां खैमों में गई। लैला आ गई अकबर के लाशे पे। थोड़ा सा हौसला, लैला आ गई अकबर के लाशे पे। सब बीबियां चली गई, अकेला अकबर, अकेली